جی میرے دل دے ٹوٹے چیک کر ککر پٹا نا دسے مینو ویڈیو چنگی لگے تو چینل نو سبسکرائب کر دیں جی بھائی جان چیک کرو دوستو میں تھوڑا ویر نیاز احمد تو سب دیکھ رہے میرا یوٹیوب چینل نیاز احمد 707 میں دے سب دوست ٹھیک ہو سو تواڑی دو منال میں ٹھیک ہوں ماشاءاللہ ٹائم ہو گیا جی 4:30 دا کل نو ماشاءاللہ عید ہے قربانی تو میں کہا دوستوں نو سب دوست میرے جتنے کہ میرے دل دے ٹوٹے میرے پیارے بھائی میرے دوست میرے اچھے پیارے بھائی موٹے پتلے تکڑے ساروں میری طرف سے ایڈوانس عید مبارک اور بھائی جان ویڈیو اینڈ تک ویکھا کرو ویڈیو اچھی لگے تو چینل نو سبسکرائب کریو بیل لیکن پریس کر دیو تاکہ آمن والی نئی ویڈیو تھوڑے تک پہنچ سکے تو جی دوستو ماشاءاللہ ایک دن پہلے آج میں ویڈیو اس لیے اپلوڈ کر رہا ہوں تاکہ کل قربانی والے دن میرے کو شاید ویڈیو اپلوڈ نہ ہوئے تو میرے پیارے میرے دل دے ٹوٹے میرے چاہن والے میرے ویر میرے سونے بھائی ویڈیو ویکھتے وہ تلے اچھا جہا پیارا جہا کمنٹ کر دے تو انشاءاللہ عید تو بعد آپ کو اچھی اچھی ویڈیو ملن والی ویڈیو اینڈ تک ویکھی انشاءاللہ مزہ آئے گا اللہ حافظ جی میرے دل دے ٹوٹے میسی فرگوسن پرفارمنس چیک کرو 7000 ریٹ لیت چڑھتا بھی چڑھائی دے دی پرفارمنس چیک کرو جی دوستو اس دی بیک سائڈ تے آ رہی ہے 260 بائی ماڈل اے دی وی ہن تسی پرفارمنس چیک کرنی ہو وہ تو بالکل سکون نہ چڑھ گیا ہے ویکھدے ہن اٹھدا یا نہیں ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ